بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم محترم حاضرین اور ناظرین۔ آج کا ولاگ آپ کو بہت ہی پسند آئے گا، کیونکہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کے پاس آئیں گے اگر آپ دومیل میں رہتے ہیں۔ تو آج ہم آئے ہیں جی ماسٹر موبائل کی شاپ پر۔ دن کو اس لیے نہیں آیا کہ بہت زیادہ رش تھا، اور آپ کو پتہ ہے جہاں رش زیادہ ہو وہاں پہ ویڈیو کی کوالٹی بھی نہیں رہتی ہے، اور ویڈیو کا وہ مزہ نہیں آتا ہے جو سکون سے بات چیت کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے ہم نے رات کا انتخاب کیا اور رات کو چپکے سے آگے آپ کو ماسٹر موبائل کی شاپ پر۔ اس شاپ میں جی آپ کو بہت مناسب ریٹ پر فوٹو اسٹیٹ اور پرنٹنگ کا جو سہولت ہے وہ پیش کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو پیپر ہوتے ہیں آج کل چل رہے ہیں بچوں کے، وہ بھی بہت مناسب ریٹ پر دیے جاتے ہیں پرنٹ کر کے۔ تو جب بھی آپ کا چکر دومیل میں لگے تو ماسٹر موبائل کو ضرور آپ نے وزٹ کرنے ہیں اور شاپ کو دیکھنا ہے، کیونکہ ہمارا گاؤں جو ہے ماشاء اللہ سے بہت زبردست کاروباری حساب سے بہت آگے ہے۔ تو اس لیے میں نے بھی یہی سوچا ہے کہ آپ کو اپنے گاؤں کے بہت سے جو پیشہ ور نہیں کہہ سکتے کاروباری حضرات ہیں ان سے ملاقات بھی کروں گا۔ جی ناظرین، چونکہ یہ بہت زیادہ بیزی تھے تو میں نے ان سے درخواست کیا ہے کہ ہمیں بس صرف آپ دو منٹ ٹائم نکال کے تھوڑا سا بتا دیں کہ آپ نے یہ جو شاپ شروع کی ہے اس کا خیال آپ کو کیسے آیا کہ دومیل گاؤں میں آپ نے یہ پرنٹنگ کا اور فوٹو اسٹیٹ کا جو کام شروع کیا ہے یہ کیوں کیا ہے؟ جی سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم۔ دیکھیں جی، بازاروں میں ہر جگہ پہ سیپریٹ دکانیں بنی ہوئی ہیں، ہمارے گاؤں میں ماشاء اللہ ہر چیز دستیاب ہے۔ کیونکہ محترم جا صاحب نے پہلے ہی بتایا کہ ہمارے جو گاؤں میں ہے یہ کاروباری ذہن کے لوگ ہیں، لیکن جب میں پورے گاؤں کا سروے میں نے کیا تو میں نے دیکھا کہ سیپریٹ یہاں پر اسٹیشنری شاپ نہیں ہے۔ تو اس لیے میں نے یہ سوچا کہ تھوڑے پیمانے پر اور تھوڑے منافع کے ساتھ مناسب ریٹ میں بچوں کے لیے یہ چیزیں جو ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے خصوصاً
ایک ہونا چاہیے کہ تاکہ ان کو سہولت ایک میسر ہو گاؤں کے اندر ان کے ڈور اسٹیپ پر. تو یہاں پر جو بھی چیز کوالٹی کے حساب سے جیسی بھی ہوتی ہے ان کو بتایا جاتا ہے کہ اس میں یہ فالٹ ہے اور اس کے یہ قیمت ہے, کم قیمت ہے, اور جو اچھے برانڈ کی چیز ہے وہ انشاءاللہ تعالی آپ کو وارنٹی کے ساتھ ملے گی اور منی پیک گارنٹی آپ کو بھی ملے گی. یہاں پر ایک اور چیز ہے کہ جو چیز کوئی لے کے جاتا ہے اس کو پسند نہیں آتی اس کو واپس بھی لے لیا جاتا ہے. مطلب کوئی بچہ ایک پین لے کے جاتا ہے اور گھر میں اس کو پسند نہیں آتا یا ویسے آگے جاتا ہے کہتے ہیں یہ اچھا نہیں ہے اس کو چینج کرنا ہے, تو وہ بھی اس کو چینج کر کے دوسرا دے دیا جاتا ہے, کیونکہ بچے جو ہیں وہ ہمارا مستقبل ہیں, تو یہ ان کی سہولت کے لیے یہ ایک جگہ بنائی گئی ہے. تو یہ میرا مشن اور مقصد ہے. اچھا سر, یہ بتائیں کہ بعض کہتے ہیں آپ پرنٹنگ کرتے ہیں, جی سر, 500-600 کاپیاں, تو کبھی آخر میں ریٹ پہ رولا شولا ڈلتا ہے یا نہیں؟ کہ مثلا کوئی بندہ کہتا ہے کہ نہیں سر آپ اتنا ریٹ کے رہتے ہیں چھوٹ اور بھی دیں, تو اس طرح کے کوئی نہیں, اس طرح سے کوئی معاملہ نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ریٹ سے اتنے مناسب ہوتے ہیں نا کہ پورے ایریے سے لوگ مطمئن ہوتے ہیں تو وہ دوبارہ آتے ہیں, لیکن سیشن والی بات وہ نہیں کرتے, وہ پہلے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ریٹ مناسب ہے. زبردست سر, تھینک یو سر, آپ کا ٹائم لیا, پھر ملیں گے.